لبيك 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 يا رسول الله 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 تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد نبوت جانے ایمانی درم یہ اپنا ہے جس جس کا یہ ہوگا عقیدہ اس سے رشتہ رکھنا ہے جو ایجنٹ باطل قوت کے سر عام انہیں لٹکانا ہے قانون نبوت کی خاطر قانون نبوت کی خاطر سڑکوں پہ اپنا دھرنا ہے ختم نبوت زندہ باد لگائیں گے قانون نبوت پر قانون نبوت پر دربار لٹائیں گے دربار لٹائیں گے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد پہچان ہے مسلم کی ناموس رسالت کی پہچان ہے مسلم کی جو سامنے آئے وہ دیوار گرائیں گے جو سامنے آئے وہ دیوار گرائیں گے ہم ختم نبوت پر یوں پیرا لگائیں گے نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ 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 دار انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت ہر مسلمان کا اساسی اور بنیادی عقیدہ ہے۔ آج اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہمیں یہ وقت بھی دیکھنا تھا اقتدار کی کرسی پر جھومتے ہوئے یہ حکمران جنہوں نے اپنی ناپاک حکومت کو بچانے کے لیے ہمارے آقا و مولا کی ختم نبوت کا سودا کر دیا اور اپنی دنیا و آخرت کو تباہ و برباد کر لیا، لیکن ان کم نسلوں کو یہ نہیں معلوم کہ ساری دنیا کی قوتیں مل کر بھی کوشش کر لیں پھر بھی حضور اکرم کی ختم نبوت پر حرف نہیں آ سکتا۔ حکمران یہ بات بھول گئے اس امت کی تاریخ بڑی روشن ہے، یہ عمل میں تو کمزور ہو سکتی ہے مگر عشق میں کبھی کمزور نہیں۔ ہم حضور کے نام پر اپنا سب کچھ جٹا کر بھی یہ سمجھتے ہیں حق تو یہ تھا کہ حق ادا نہ ہوا، حق ادا نہ ہوا، اب یہ حکومت اللہ کے انتقام کے لیے تیار ہو جائے، یہ عوام اللہ کے سپاہی بن کے میدان میں کھڑے ہیں، رسول اللہ کے غلام آج یہ اعلان کرتے ہیں، بھوک پیاس اور قید و بند کی صحبتیں ہمیں روک نہیں سکتی، ہمارا ماضی گواہ ہے، ہم نے منکرین ختم نبوت کو پہلے بھی نہ چھوڑا تھا اور اب بھی
نورانی ہو، یہ مہر علی شاہ ہو، یا شاہ نورانی ہو، یہ مہر علی شاہ ہو، یا شاہ نورانی ہو، یہ مہر علی شاہ یا شاہ نورانی ہو، فیضان سے ان کے ہم اب کر کے دکھائیں گے، فیضان سے ان کے ہم اب کر کے دکھائیں گے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، منافق کا اسلام سے کیا رشتہ، مرزا منافق تھا اسلام سے کیا رشتہ، مرزا منافق تھا اسلام سے کیا رشتہ، مرزا کے ہر ایک حامی کو دھول چٹائیں گے، ختم نبوت زندہ باد، قانون نبوت میں ترمیم جو کرتے ہیں، قانون نبوت میں ترمیم جو کرتے ہیں، محشر میں نبی کو کیا چہرہ دکھائیں گے، کیا چہرہ دکھائیں گے، ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 اجاگر پر دستے شہ بتغا، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بتغا، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بتغا، ہے پشت اجاگر پر دستے شہ بتغا، اس ختم نبوت پر تحریک چلائیں گے، اس ختم نبوت پر تحریک چلائیں گے، اس ختم نبوت پر تحریک چلائیں گے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، حاضر